السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کی ایک چھوٹی سی آیت کے بارے میں. یقیناً ان کی بے شمار فائدے، فضیلتیں اور برکتیں ہیں. ہر شخص کو چاہیے کہ قرآن کو اپنا رہنما بنائے، قرآن کی آیت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے. اسی طرح اگر کوئی شخص کوئی بھی پھل خریدے تو اس پھل کو کاٹنے سے پہلے اس آیت کو پڑھ لے تو انشاءاللہ تعالی شیری اور لذیذ معلوم ہوگی. تو چلیے جان لیتے ہیں کہ وہ آیتیں کیا ہیں، ان کی آیت فضیلتیں، فائدے اور برکتیں کیا ہیں. اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. وہ آیت یہ ہے فذبحوها وما كادوا يفعلون، فذبحوها وما كادوا يفعلون. جب آپ کوئی پھل خریدے اور اس کو جب کاٹے تو اس آیت کو تین مرتبہ پڑھ کر اس پھل کو کاٹے، انشاءاللہ تعالی وہ پھل شیریں اور لذیذ معلوم ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.